कशीदगी में कमी की कोशिशें, ट्रंप की धमकी पर ईरान में फांसियां रुक गईं। अमरीकी सदर की धमकी के बाद ईरान में 800 के करीब फांसियों पर अमल दरामद भी रोक दिया गया है। तर्जमान व्हाइट हाउस ने कहा कि ट्रंप और उनकी टीम ने ईरान को बता दिया कि कत्लो गारत जारी रही तो संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। दूसरी जानिब बरतानवी अखबार ने दावा किया कि अमरीका 24 घंटे में ईरान पर हमला कर सकता है। मिसाइलों और तैयारों से लेस जंगी बहरिया बेड़ा USS अब्राहम लिंकन मशरक़ वस्ता रवाना। अमरीकी धमकी के बाद ईरान ने भी अहदाफ तय कर लिए। ईरान का हमलों के बाद अमरीकी अड्डा तबाह करने का फैसला। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और तुर्की को आगाह कर दिया गया। अमरीकी इत्तेहादियों से कहा ईरान पर हमले से रोकें। सऊदी अरब की क़यादत में खलीजी मुल्कों की ईरान पर अमरीकी हमले की मुखालफत। अमरीकी अखबार के मुताबिक सऊदी अरब, कतर और ओमान ने अमरीका को खबरदार किया है। कहा अमरीका ईरान पर हमला ना करे वरना ऑयल मार्केट बुरी तरह मुतासर होगी। ईरान के साथ किसी तनाज़े में नहीं पड़ेंगे। अमरीका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद करने का ऐलान किया है। अमरीका ने ईरान पर नई पाबंदियां मुजाहिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन पर लगाई। अमरीकी महकमे खजाना ने नई पाबंदियों का ऐलान किया है। ईरानी इस्लामी काउंसिल के सेक्रेटरी, हिफाज़त इनकलाब और कानून नाफिज करने वाले इदारों के कमांडर्स पर भी पाबंदियां लगाई गईं। अमरीका ने मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में ईरान के 18 दीगर अफराद पर भी पाबंदियां आयद की हैं। ये अफराद गैर मुल्की मंडियों में ईरानी तेल बेचकर खुफिया नेटवर्क के जरिए रकम मुंतकिल करते हैं। ईरान में लोगों को फांसी देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुल्क में अमन कायम और सूरत-ए-हाल काबू में है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू। कहा मुजाहिरों में मौजूद अनासर को बैनुल मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा है। ईरान में दाइश तर्ज के दहशतगर्द कार्रवाइयों की गई। पुलिस एहलकारों को जिंदा जलाया गया। जून जैसी गलती ना दोहराई जाए, वही नतीजा निकलेगा जो पहले निकला था। आज़म को बीमारी से नहीं तोड़ा जा सकता। अमरीका और यूरोपीय मुल्कों से खतरात का सामना है। सिफारतकारी जंग से बेहतर है। ईरान और इसराइल की हमले में पहल ना करने की यकीन दहानी। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ईरान और इसराइल ने एक दूसरे को खुफिया पैगाम भेजे। दोनों मुल्कों में मुमकिना हमलों से मुतालिक इत्तफाक राय हो गया। ईरान में एहतजाज से कबल इसराइल ने रूस के जरिए ईरान से राब्ता किया। कहा अगर इसराइल पर पहले हमला ना हुआ तो वो ईरान पर कोई कार्रवाई नहीं करेगा। ईरान ने भी रूसी चैनल के जरिए पैगाम दिया, वो भी पेशगी हमले से गुरेज करेगा। तुर्की ने ईरान के खिलाफ मुमकिना फौजी कार्रवाई की मुखालफत कर दी। वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान ने कहा कि ईरान के असल मसाइल उसे खुद हल करने चाहिए। ईरान में मुआशी बेचैनी को गलत अंदाज में बगावत के तौर पर पेश किया गया। मसाइल को बातचीत के जरिए हल किया जाए। उम्मीद है अमरीका और ईरान ये मामला आपस में हल कर लेंगे। पाकिस्तान ईरान के खिलाफ अपनी सरजमीन इस्तेमाल न होने के मौके पर कायम है। ईरान की सूरत-ए-हाल पर नजर है। मसले का पुरअमन हल चाहते हैं। तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी की ब्रीफिंग। कहा उम्मीद है ईरान अपने बहरान पर जल्द काबू पा लेगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम चाहता है। वीज़ा पाबंदियों पर अमरीका से राब्ते में है। वो पॉलिसी पर नजरसानी कर रहा है। उम्मीद है जल्द अमरीका पाकिस्तान के लिए वीज़े बहाल करेगा। भारतीय आर्मी चीफ का दहशत गर्दों के कैंपों के मुतालिक बयान काबिल मुसम्मत है। भारत हमसाया मुल्कों में दहशत गर्दी कर रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 2 कार्रवाइयां। भारतीय प्रॉक्सी फितनाल खवारिज के 13 दहशत गर्द हलाक हुए। ISPR के मुताबिक बन्नू में दहशत गर्दों की मौजूदगी की इतला पर ऑपरेशन किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। बन्नू में शदीद फायरिंग के तबादले में 8 खारजी दहशत गर्द मारे गए। जिला कुरम में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 5 खवारिज हलाक हुए। इलाके से भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के खात्मे के लिए कार्रवाइयां जारी हैं। वफाकी हुकूमत का आइंदा 16 दिन के लिए पेट्रोलियम मसरूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला।
نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت 253 روپے 17 پیسے اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی 257 روپے 8 پیسے برقرار۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 31 جنوری تک برقرار رہیں گی۔ صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف نے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں اسٹیٹ لاؤنج کا افتتاح کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف بھی ہمراہ تھیں۔ رہنماؤں نے تعمیر نو کے بعد بننے والے اسٹیٹ لاؤنج کا معائنہ کیا۔ ڈی جی پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی ایئر وائس مارشل ذیشان سعید نے بریفنگ دی۔ ایئرپورٹ اپ گریڈیشن پروجیکٹ سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے پاکستان کے پہلے آسان خدمت مرکز کا افتتاح کر دیا ہے۔ شہباز شریف نے افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا کہ یہ مرکز عوام کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ایک شاندار اقدام ہے۔ ایف بی آر اور دیگر متعلقہ ادارے اس مرکز میں خدمات فراہم کریں گے۔ مظفر آباد اور جی بی میں بھی ایسے مراکز قائم کیے جائیں گے۔ بعد میں مزید سینٹرز کھولنے کا فیصلہ بھی کیا جائے گا۔ وزیر اعظم سے افتتاحی تقریب میں شرکت کے لیے آئے آذربائیجان کے وفد نے ملاقات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی کمیونسٹ پارٹی کے بین الاقوامی شعبے کے نائب وزیر سن ہیان کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے صدر شی جن پنگ اور چینی قیادت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کہا پاک چین اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری قائم رہے گی۔ وزیر اعظم نے سی پیک کے اگلے مرحلے کے بروقت نفاذ کی ضرورت پر زور دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے بھی کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے بین الاقوامی شعبے کی نائب وزیر کی ملاقات۔ سندھ حکومت ہر شعبے میں بہترین کارکردگی دکھا رہی ہے۔ صوبے میں عالمی معیار کی صحت کی سہولیات مفت دی جا رہی ہیں۔ متاثرین سیلاب کے لیے 21 لاکھ گھر تعمیر کر رہے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کہا پہلی بار کینسر کے علاج کے لیے سابر نائف ٹیکنالوجی متعارف کروائی۔ NICVD میں امراض قلب کے مریضوں کا مفت علاج کیا جا رہا ہے۔ 2000 خاندانوں میں سولر سسٹم تقسیم کیے گئے ہیں۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری کی بحرین کے وزیر داخلہ سے ملاقات۔ سیکیورٹی تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ انسداد دہشت گردی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ دونوں ملکوں کا منظم جرائم کے خلاف مشترکہ حکمت عملی پر زور۔ پاکستان بحرین شراکت داری کو علاقائی سلامتی کے لیے اہم قرار دیا۔ بحرینی وزیر داخلہ نے تعلقات کے فروغ میں محسن نقوی کی کاوشوں کا تذکرہ کیا۔ صدر نے کہا کہ محسن نقوی بلاول کے بعد ان کے دوسرے بیٹے کی مانند ہیں۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا۔ اسپیکر ایاز صادق نے اسمبلی سیکریٹریٹ کے سینئر افسروں سے تفصیلی مشاورت کی ہے۔ اسپیکر کی جانب سے اپوزیشن لیڈر کے متعلق اعلان۔ آج قومی اسمبلی اجلاس میں متوقع۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج دن 11 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں شروع ہوگا۔ سینٹ اجلاس آج صبح 10:30 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا۔ 24 نکات پر مشتمل ایجنڈا جاری۔ وقفہ سوالات اور اہم قوانین کی منظوری شامل ہے۔ وزارت داخلہ نے لوکل گورنمنٹ آرڈیننس سے متعلق خط الیکشن کمیشن کو ارسال کر دیا۔ آرڈیننس جاری ہونے کے بعد پرانا قانون تحلیل۔ الیکشن کمیشن نے قانون کے مطابق بلدیاتی انتخابات کرانے کا پابند۔ کمیشن ممبران کی مشاورت کے بعد اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن جلد جاری ہونے کا امکان۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات 15 فروری کو شیڈیول کیے گئے تھے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت ایکنک کا اجلاس ہوا۔ 117 ارب روپے سے زائد کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی۔ صحت سہولت پروگرام میں 30 جولائی 2026 تک توسیع۔ توانائی، انفراسٹرکچر اور ٹرانسپورٹ کے بڑے منصوبے منظور۔ متعلقہ وزارتوں کو منصوبوں کے مؤثر منصوبہ بندی اور عملداری کی ہدایت۔ اجلاس میں وزیر خزانہ، وزیر اعظم کے معاون خصوصی، سندھ کے وزیر منصوبہ بندی، متعلقہ سیکٹریز اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور ورلڈ بینک حکام کی سرمایہ کاری اور اصلاحات پر اہم ملاقات۔
کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت پاکستان ورلڈ بینک تعاون کا جائزہ۔ اعلامیے کے مطابق معاشی استحکام کو پائیدار ترقی میں بدلنے پر زور دیا گیا۔ نجی سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے جامع اصلاحاتی فریم ورک پر اتفاق۔ کاروباری ماحول، ایس او ای اصلاحات اور تجارتی سہولت کاری پر بات چیت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی کوئٹہ میں شہید میجر انور کاکڑ کی رہائش گاہ آمد۔ شہید کی والدہ، بھائیوں اور کمسن بیٹوں سے ملاقات ہوئی، تعزیت کا اظہار کیا۔ شہید میجر انور کاکڑ کو خراج عقیدت۔ محسن نقوی نے کہا، شہداء کے خون کا ایک ایک قطرہ وطن کے تحفظ کی ضمانت ہے۔ سرفراز بگٹی کا شہید کے بھائی کو سرکاری ملازمت دینے کا اعلان۔